अस्सलामुअलैकुम तलबा व तालिबात। 10वीं जमात 7वां सबक मुज़फ़्फ़र हनफी से एक मुलाकात। आज उसकी मश्क़ी सरगर्मियाँ हल करेंगे। कहा गया है जान पहचान का मुताला करके ज़ेल का शजरी खाका मुकम्मल कीजिए। मुज़फ़्फ़र हनफी की तख्लीक़ात तो हमने सबक में पढ़ा था कि अदब अतफ़ाल पर मबनी नज़्मों के मजमूए उनके 6 हैं और कहानी के मजमूए 3 हैं। इन रिसाइल में शाये हुई। तो देखते हैं इनका जवाब कहाँ पर है। सबसे पहले हम चलते हैं पेज नंबर 36 पर। तो हमें यहाँ पता चलेगा कि उनके नज़मों के 6 मजमूए हमें यहाँ से मिल जाते हैं। खेल खेल में, नर्सरी के गीत, चटखारे, मज़ेदार नज़में बच्चों के लिए, बोल मेरी मैना, ये 6 हमें मिल गया। फिर उसके बाद उनकी कहानियों के 3 मजमूए, नीला हीरा, बंदरों का मुशायरा, हलवा चोर, ये 2 हमें मिल गया। ठीक है। उसके बाद हम चलते हैं पेज नंबर 35 पर। यहाँ पर कि जो रिसाला था दहली से, बच्चों का रिसाला क्या क्या था? खिलौना, फुलवारी, टॉफ़ी कलियाँ, दोस्त, है ना, इतना। तो अब हमें ये सब कहाँ फिल करना है, चलते हैं वापस से मश्क़ी सरगर्मियों में। यहाँ पर आप आ जाएं। तो यहाँ पर आपको क्या लिखना है, इन 6 बॉक्स में उनके 6 मजमूए जो मैंने आपको बताया, खेल खेल, नर्सरी के गीत, चटखारे, मज़ेदार नज़में बच्चों के लिए, बोल मेरी मैना, ये 6 है। या एक बॉक्स नहीं बनाएंगे आप, क्योंकि उनके 6 ही मजमूए हैं नज़म के। फिर कहानियों के कितने मजमूए हैं उनके? 3 हैं। तो इन तीनों में आपको क्या लिखना है, नीला हीरा, बंदरों का मुशायरा, हलवा चोर। ठीक है। फिर यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर जो हमने पेज नंबर 35 पर देखा कि रिसाला, खिलौना और फुलवारी, टॉफ़ी कलियाँ और दोस्त, ये चारों यहाँ पर आपको फिल करना। इस तरह से ये खाका हमारा मुकम्मल हो गया। अब हम आगे बढ़ते हैं। कहा गया कि सबक पढ़कर ज़ेल के रवां खाके मुकम्मल कीजिए। आज के बच्चों का कोहे क़ाफ़, परिस्तान, देवी देवता। तो देखते हैं आज के बच्चों का कोहे क़ाफ़ क्या है। उसके लिए हम चलते हैं पेज नंबर 35 पर। यहाँ देखिए आप जवाब मिलेगा कि आज के बच्चों का कोहे क़ाफ़ खला है और परिस्तान अंटार्कटिका है। और उससे पहले एक जवाब है, ये आएगा, मसनूई सैयारों, रोबोट, कंप्यूटर पनडुब्बियों को वही दर्जा देते हैं जो कल माजी में देवों और परियों को हासिल था। तो इसका जवाब किस तरह से लिखना है मैं आपको मश्क़ी सरगर्मियों में बताती हूँ। यहाँ पर आ जाएं आप। इस तरह से लिखना है कि आज के बच्चों का कोहे क़ाफ़, यहाँ पर आपको खला लिखना है पहले बॉक्स में। दूसरे बॉक्स में आज के बच्चों का परिस्तान अंटार्कटिका, तो दूसरे बॉक्स में आप अंटार्कटिका लिखेंगे। फिर देवी देवता, आज के बच्चों का देवी देवता क्या है, कंप्यूटर, रोबोट, पनडुब्बियाँ, मसनूई सैयारा, जो हमने सबक में देखा, ये चारों आपको यहाँ पर तीसरे बॉक्स में लिखना है। फिर क्या दिया गया है कि बच्चों का गैर लिसानी अदब, तो इसका जवाब कहाँ पर है, इसके लिए भी हम चलते हैं पेज नंबर 36 पर। बच्चों का गैर लिसानी अदब, यहाँ देखें आप, यहाँ कार्टून, वीडियोस, एनिमेशन, फिल्में। तो ये 3 आपको उठा के कहाँ लिखना है, मश्क़ी सरगर्मियों में, यहाँ पर कार्टून, वीडियोस और एनिमेशन, फिल्में। आगे देखते हैं क्या पूछा गया है कि दर्ज झेल की सरगर्मियाँ हिदायत के मुताबिक मुकम्मल कीजिए। उस इम्तिहान का नाम लिखिए जिसमें मुज़फ़्फ़र हनफी ने मुमताज़ तलबा में 3रा मकाम हासिल किया था। तो यहाँ पर चलते हैं हम पेज नंबर 34 पे। इसका जवाब है यहाँ पर आप देखेंगे, ये रहा। उस अफलास के ज़माने में मिडिल स्कूल के इम्तिहान में बोर्ड के 25 मुमताज़ तलबा की फहरिस्त में उनका नाम 3रे मकाम पर था। तो इसका जवाब हम किस तरह से लिखेंगे कि उस इम्तिहान का नाम जिसमें मुज़फ़्फ़र हनफी ने मुमताज़ तलबा में 3रा मकाम हासिल किया, मिडिल स्कूल, यहाँ से मिडिल स्कूल के बोर्ड का इम्तिहान था। ठीक है, इस तरह से लिखेंगे। दूसरा सवाल पूछा गया, उस मकाम का नाम लिखिए जहां मुज़फ़्फ़र हनफी ने प्राइमरी और मिडिल स्कूल की तालीम हासिल की। तो इसके लिए आप अपने सबक पेज नंबर 34 पर जाएं। यहाँ से हमें जवाब मिलता है कि देखिए उन्होंने क्या बताया था कि उनकी अम्मी 3 बेटों और उनके साथ हसवा फतेहपुर में रहने पर मुसिर थी, यानी ज़िद पर आ गई थी, अड़ गई थी, वहीं पर रहती थी। और खंडवा से उनके अब्बू पैसा भेजाते थे 10 रुपया, जिसमें वो सब तंगी से बसर करते थे।
تو یہاں سے کیا پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے اپنے پرائمری اور مڈل اسکول کی تعلیم کہاں سے حاصل کی؟ یہیں سے حاصل کی، ہسوا فتح پور۔ تو اس کا جواب آپ کو کیا لکھنا ہے کہ اس مقام کا نام جہاں سے مظفر حنفی نے پرائمری اور مڈل اسکول کی تعلیم حاصل کی ہسوا فتح پور ہے۔ آگے چلتے ہیں مشق میں اپنے۔ نمبر 3 پوچھا گیا اس مقام کا نام لکھیے جہاں سے مظفر حنفی نے تدریسی خدمات کا آغاز کیا۔ مقام کا نام پوچھا گیا، یہ بھی جواب پیج نمبر 34 پر ہے یہاں پر، کہ بھٹکنے اور ناکام رہنے کے بعد بھوپال میں مڈل اسکول ٹیچر کی ملازمت کی، یہ جواب ہے۔ تو یہ جواب آپ کو کس طرح سے لکھنا ہے کہ اس مقام کا نام جہاں سے مظفر حنفی نے تدریسی خدمات کا آغاز کیا بھوپال ہے۔ سوال آپ کو پورا دہرانا ہے، آگے مقام کا نام لکھ دینا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آگے ہم اپنے مشق میں چلتے ہیں۔ سوال نمبر 4 کیا پوچھا گیا ہے؟ نہیں، آگے کہا گیا ہے کہ ذیل کے بیانات سے صحیح متبادل کو الگ کر کے لکھیے۔ دیکھتے ہیں کیا ہے صحیح متبادل۔ مظفر حنفی کی ملازمت سے استعفیٰ دینے کی وجہ تقرر جنگلی اور دلدلی علاقے میں ہوا تھا، تنخواہ بہت کم تھی، افسروں کے سلوک کے خلاف احتجاج تھا۔ تو یہ تیسرا آپشن آیا تھا، جیسے کہ ہم نے سبق میں پڑھا تھا۔ میں آپ لوگوں کو ایک بار دکھا دیتی ہوں سبق میں پیج نمبر 34 پر کہ انہوں نے کیوں دیا تھا یہاں پر کہ تنگ نظر متعصب اور تنگ نظر افسروں کی زیادتیوں کے خلاف احتجاجاً 3 برس کے بعد استعفیٰ دے دیا یہاں پر، ٹھیک ہے۔ آگے کہا گیا کہ مظفر حنفی کے مطابق آج کل کے بچے صرف روبوٹ اور کمپیوٹر کی کہانیوں میں دلچسپی نہیں رکھتے، کامک اور کارٹونی کہانیوں میں دلچسپی نہیں رکھتے، قاف و طلسماتی کہانیوں میں دلچسپی نہیں رکھتے۔ تو دوسرے کا کیا آئے گا؟ یہ تیسرا آپشن صحیح ہے۔ اس کا جواب ہم کہاں دیکھیں گے؟ پیج نمبر 35 پر ہمیں دیکھنے کو ملا تھا لگ بھگ کہ آج کل کے بچے، یہاں ان کا کہنے کا مطلب کیا تھا کہ محض کوہ قاف و طلسماتی کہانیوں ہی سے دلچسپی نہیں رکھتے ہیں، ایسا نہیں ہے، بلکہ وہ روبوٹ، پنڈبی اور مصنوعی سیاروں میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں۔ تو اس کا آپشن کتنا آئے گا؟ تیسرا صحیح ہے۔ ذیل کی سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ نمبر 1 پوچھا گیا کہ ادب اطفال کے ادیبوں کو مظفر حنفی نے جو نصیحتیں کی ان میں سے کسی 2 کو بیان کیجیے۔ 2 کو بیان کرنے کو کہا گیا ہے، تو اس کا جواب کیا ہے کہ ادب تخلیق کرنے کے لیے اپنے موضوعات اپنے آس پاس کی زندگی کے مختلف گوشوں سے منتخب کریں جن میں آج کل کے مسائل ہوں۔ فنکاروں کو دوسرا کیا مشورہ دیا تھا انہوں نے کہ فنکاروں کو چاہیے کہ وہ اپنے مقاصد شہد و شکر میں لپیٹ کر پیش کریں، ٹھیک ہے۔ اب دوسرا جواب کیا ہے؟ اس سبق میں آئے ہوئے بچوں کے ادیبوں میں سے کسی ایک کا نام اور ان کی کسی تصنیف کا نام لکھیے۔ تو اس کا جواب آپ کو یہاں سے لکھنا ہے کہ اس سبق میں آئے ہوئے بچوں کے ادیبوں میں سے کسی ایک کا نام غالب ہے اور ان کی تصنیف کا نام قادر نامہ ہے۔ اس طرح سے آپ کو پورا جواب لکھنا ہے۔ پھر واپس سے چلتے ہیں مشق میں۔ آگے کیا پوچھا گیا ہے؟ نمبر 3 بچوں کا ادب شائع کرنے والے 2 رسالوں اور ان کے مدیروں کے نام لکھیے۔ تو بچوں کا ادب شائع کرنے والے 2 رسالہ پوچھا گیا، لیکن یہاں پر دیکھیے بہت سارا رسالہ ہے، کھلونا ہے، پھلواری ہے، ٹافی کلیاں، دوست ہیں۔ تو آپ کو کسی 2 رسالے کا نام بتانا ہے، پھلواری اور ٹافی کلیاں، ٹھیک ہے۔ بچوں کا ادب شائع کرنے والے 2 رسالے پھلواری اور ٹافی کلیاں ہیں۔ پھر پھلواری کے مدیروں کا نام پوچھا گیا اور ان کے مدیر دہلی اور لکھنؤ ہیں، اس طرح سے لکھنا ہے۔ چوتھا سوال کہ ٹیلی ویژن اور موبائل ادب کے لیے چیلنج ہے، اس بیان پر اپنی رائے دیجیے۔ تو آپ کی رائے مانگا ہے تو آپ کو اپنے الفاظ میں ہی لکھنا ہے۔ کس طرح سے جواب دیکھتے ہیں؟ یہ بیان کہ ٹیلی ویژن اور موبائل ادب کے لیے چیلنج ہے درست ہے۔ مظفر حنفی نے آگے بڑھ کر یہ بھی کہا ہے کہ مذکورہ الیکٹرانک وسائل پورے پرنٹ میڈیا کے لیے چیلنج ہے۔ پہلے کے لوگ صبح اٹھتے ہی اخبار پڑھتے تھے، اب ٹی وی پر یا موبائل کے نیٹ پر اخبار کی خاص خبریں سن یا پڑھ لیتے ہیں۔ ٹی وی کے پروگراموں کو دیکھنے کی وجہ سے نہ صرف بچوں کو بلکہ بڑوں کو بھی اب کتابیں اور رسالے پڑھنے کی فرصت نہیں ملتی۔ پہلے بچے اخبار کے ہفتہ واری کالم پڑھا کرتے تھے یا بچوں کے ماہانہ رسائل کا انتظار کیا کرتے تھے۔ رسائل میں ہر بچہ اپنی پسند کے مطابق با تصویر کہانیاں، نظمیں، معلوماتی مضامین پڑھا کرتا تھا۔ اب موبائل پر کارٹونی فلمیں 24 گھنٹے دکھائی دیتی ہیں۔ عام طور پر بچے کارٹون اینیمیشن فلمیں پسند کرتے ہیں، اس لیے وہ اسکول سے آنے کے بعد سارا وقت ٹی وی پر کارٹون والے چینل یا موبائل پر کارٹون دیکھتے رہتے ہیں۔ اس کی وجہ سے وہ ادبی کتابیں پڑھنے کے لیے وقت نہیں نکال پاتے۔ اس لیے بجا طور پر کہا جا سکتا ہے کہ ٹیلی ویژن اور موبائل ادب کے لیے چیلنج ہیں۔
اس طرح سے آپ کو اپنی رائے دینی ہے۔ آگے 5واں کیا پوچھا گیا ہے، مظفر حنفی کی نظم کے مرکزی خیال کو واضح کیجیے، یعنی جو نظم ہم نے پڑھا تھا تو اس نظم کا مرکزی خیال بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ جواب کیا ہے، مظفر حنفی نے اپنی نظم میں آج کل کی مہنگائی کے مقابلے میں کل کی سستائی بیان کی ہے۔ نانا نانی کے زمانے میں 45 روپے میں اصلی گھی کھاتے تھے، اسکول میں فیس نہیں تھی۔ آج کل ابو امی کی تنخواہ 45,000 ہے لیکن اصلی گھی نصیب نہیں ہوتی، اسکول کی فیس ہر سال بڑھتی ہے۔ مظفر حنفی نے بتایا ہے کہ کل ہر چیز سستی تھی اور آج ہر چیز مہنگی ہے۔ یہ ان کے نظم کا مرکزی خیال ہے جو آپ کو لکھنا ہے۔ سبق میں استعمال کیے ہوئے 2 محاوروں کو اپنے جملے میں اس طرح استعمال کیجیے کہ ان کا مفہوم واضح ہو جائے۔ ایک محاورہ یہ رہا پاپڑ بیلنا، دوسرا سرزنش کرنا۔ تو پاپڑ بیلنا پہ آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ زندگی کے کسی بھی امتحان میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے کافی پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ سرزنش کرنا، جن بچوں نے گھر کام نہیں کیا تھا استاد نے ان کی سرزنش کی۔ اس طرح سے آپ جملے بنا دیں دونوں پر۔ مظفر حنفی کی زندگی کے ابتدائی حالات اپنے لفظوں میں لکھیے۔ جواب کیا ہے کہ مظفر حنفی کی زندگی کے ابتدائی ایام انتہائی غربت میں گزرے۔ ان کے والد کھنڈوا میں ایک پرائمری اسکول میں ٹیچر تھے۔ ان کی والدہ اپنے آبائی وطن ہسوا فتح پور میں رہنے پر بضد تھیں یا مصر تھیں، اس لیے وہ اپنی 3 بیٹیوں اور بیٹے مظفر حنفی کے ساتھ ہسوا میں رہتی تھیں۔ والد صاحب صرف 10 روپے ماہانہ بھیجتے تھے، اتنے کم پیسوں میں بڑی مشکل سے گزر بسر ہوتی تھی۔ ان حالات میں بھی مظفر حنفی پڑھائی میں محنت کرتے تھے۔ مڈل اسکول کے بورڈ کے امتحان میں ممتاز طلبہ کی فہرست میں 3 مقام حاصل کیا تھا۔ آگے پوچھا گیا بچوں کے ادب کی خصوصیات سبق کی روشنی میں لکھیے۔ بچوں کا ادب اپنے عہد کا آئینہ ہونا چاہیے۔ ماضی کی کہانیوں میں جو کام دیو، پریاں اور جادوگر کرتے تھے آج وہ سارے کام روبوٹ کمپیوٹر کرتے ہیں، اس لیے بچوں کے ادب میں ان کے آس پاس کی زندگی کے مختلف گوشوں سے موضوعات کا انتخاب کرنا چاہیے۔ بچوں کو براہ راست نصیحت کرنا ان کی نفسیات کے خلاف ہے۔ بچوں کو جو درس دینا ہے اسے شہد و شکر میں لپیٹ کر پیش کرنا چاہیے۔ ایسی مقصدی کہانیوں کو دلچسپ انداز میں بیان کرنا ضروری ہے۔ اگر بچوں کے لیے لکھی گئی کہانیوں، نظموں اور ڈراموں میں تفریح اور دلچسپی کا وافر سامان ہو تو وہ اس پیغام پر بھی غور کریں گے جو بین السطور دیا گیا ہے۔ بین یعنی کیا ہوتا ہے، بیچ میں، سطور یعنی سطروں کے بیچ میں، یعنی کہانی بتاتے بتاتے بچوں کو جو نصیحت کر دیا گیا ہے بین السطور وہ بھی اس پر غور کریں گے۔ مختصر یہ ہے کہ بچوں کا ادب بچوں کی عمر، زبان کی استعداد، ان کی نفسیات اور زبان حال کے مطابق ہونا چاہیے۔ آگے دیکھتے ہیں کیا کہا گیا کہ ٹیلی ویژن اور موبائل تعلیم کے لیے مفید ہے یا مضر۔ مفید یعنی فائدہ مند، مضر یعنی نقصان دہ۔ اپنی رائے تحریر کیجیے۔ تو کیا رائے دیں گے ہم کہ کوئی بھی چیز بذات خود نہ اچھی ہے اور نہ بری، دراصل اس کے استعمال کے طریقے سے نفع یا نقصان ہوتا ہے۔ سائنس کی ہر ایجاد میں دونوں پہلو پوشیدہ ہیں، یعنی نفع بھی نقصان بھی، دونوں پہلو پوشیدہ ہیں، چھپے ہوئے ہیں۔ اگر اس کا صحیح طریقے سے اور اچھے مقصد کے لیے استعمال کرے تو وہ شے مفید ہوتی ہے، اگر اسے غلط طریقے سے اور برے مقصد کے لیے استعمال کرے تو وہ شے مضر ہوتی ہے یعنی نقصان دہ ہوتی ہے۔ ٹیلی ویژن ایک مفید ایجاد ہے، اس پر ہم دنیا میں کہیں بھی ہونے والے واقعات کو اپنے گھر میں بیٹھے بیٹھے دیکھ سکتے ہیں، دنیا کے کسی بھی کونے میں موجود شخص کی تقریر، لیکچر سن سکتے ہیں۔ تعلیم و تدریس میں ٹی وی کو ایک بہترین وسیلے کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ مختلف جماعتوں کے مختلف مضامین کے اسباق کو ٹی وی پر پیش کیا جا سکتا ہے جنہیں مختلف ملک کے تمام اسکولوں میں بیک وقت سیکھا جا سکتا ہے۔ ان پروگراموں کو ریکارڈ کر کے حسب ضرورت استعمال کیا جا سکتا ہے۔ تاریخ، جغرافیہ اور سائنس کی وہ چیزیں جنہیں کلاس روم میں لانا ممکن نہیں انہیں ٹی وی کے اسکرین پر دکھایا جا سکتا ہے۔ ٹیلی ویژن تو ایک جگہ رکھا رہتا ہے، دیکھنے والے کو اس کے سامنے موجود ہونا پڑتا ہے۔ اس کے مقابلے میں موبائل فون تو ہر ایک کے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ ہر بچہ انٹرنیٹ کی مدد سے موبائل پر تعلیمی پروگرام کو دیکھ سکتا ہے اور اپنے اسباق کو آسانی سے سمجھ سکتا ہے۔ اس لیے میرے خیال میں ٹیلی ویژن اور موبائل تعلیم کے لیے یقیناً مفید ہیں، لیکن ان کا دوسرا استعمال یقیناً نقصان دہ ہے۔ مضر اثرات یعنی برے اثرات بچے کے اخلاق اور صحت دونوں پر پڑ سکتے ہیں۔ تو یہ جو جواب تھا یہ بہت ہی آسان جواب ہے، اسے آپ اپنے جملے میں مکمل لکھ سکتے ہیں۔ اس کا جواب آپ اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں کہ آج اتنی بڑی بیماری کی وجہ سے ہر طرف لاک ڈاؤن ہے، آنا جانا بند ہے، اسکول، کالج، یونیورسٹیز بند ہے، بچوں کی پڑھائی کا اتنا نقصان ہو سکتا تھا لیکن آج انٹرنیٹ کی وجہ سے ہی ہماری تعلیم جاری ہے، ہم اسی کی وجہ سے اپنے اساتذہ سے کانٹیکٹ کر پا رہے ہیں، اپنے اساتذہ سے نئے نئے سبق پڑھ پا رہے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ اپنے جملے میں بھی لکھ سکتے ہیں۔ آگے کیا پوچھا گیا ہے کہ غیر لسانی ادب کے منفی اثرات لکھیے۔
तो मनफी असरात क्या देना है आपको कि कार्टून, वीडियोज़, एनिमेशन, फिल्म वगैरह का शुमार बच्चों के गैर लिसानी अदब में होता है। मुज़फ़्फ़र हनफी का कहना है कि ये सब दर्स व तदरीस में मुआविन है। मुआविन यानी मददगार हैं। अलबत्ता किरदार पर इसके बाज़ मनफी असरात पड़ते हैं। मसलन बच्चे कॉमिक्स के बहुत आदी हो जाते हैं, इस वजह से उन्हें पढ़ने लिखने का वक्त नहीं मिलता और सेहत पर भी असर पड़ता है। तो बस इतना जवाब आपको लिखना है, आपको इतना बता देना है कि ये मनफी असरात हैं। ठीक है, आगे हम देखते हैं क्या पूछा गया है कि सबक में आए हुए अंग्रेज़ी अल्फाज की फ़हरिस्त बनाइए। सबक में आए हुए अंग्रेज़ी अल्फाज: प्राइमरी, मिडिल स्कूल, टीचर, मनी ऑर्डर, बोर्ड, क्लर्क, MA, LLB, PhD, डिग्री, रोबोट, कंप्यूटर, कार्टून, वीडियोज़, एनिमेशन, फिल्म, कॉमिक्स, टेलीविज़न, मोबाइल फ़ोन, चैलेंज, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, नर्सरी राइम्स, रेडियो, शॉर्टकट, बोतल, बाइस्कोप, टिकट, फीस, कॉलेज। ये सारे अंग्रेज़ी अल्फाज हैं, तो इन्हें आपको लिखना है। आगे क्या है कि वालिद मरहूम ने तिलिस्मे होशुबा पढ़ते हुए मुझे पकड़ लिया, खासी सरजनिश की वजह लिखिए। तो इसका जवाब क्या है कि वो ऐन इम्तिहान के वक्त वो दास्तान पढ़ रहे थे, इसलिए उनके वालिद ने डांटा था। यानी उस वक्त इम्तिहान का वक्त था और वो बैठ के दूसरी किताबें पढ़ रहे थे, इसलिए वालिद ने सज़ा दी थी। तो इसका जवाब आप कैसे लिखेंगे कि ऐन इम्तिहान के ज़माने में वालिद मरहूम ने मुज़फ़्फ़र हनफी को गैर दरसी किताब तिलिस्मे होशुबा पढ़ते हुए पकड़ लिया, इस वजह से उन्होंने खासी सरजनिश की। बच्चों के लिए लिखते वक्त मुसन्निफ़ को ख़ुद बच्चा बन जाना चाहिए। इस जुमले की वजाहत कीजिए। तो देखते हैं कि बच्चों की पसंद व नापसंद और उनकी दिलचस्पी बड़ों से मुख्तलिफ होती है, अलग होती है, इसलिए मुसन्निफ़ का मुताला, मुशाहिदा, तजुर्बा भी वसी होना चाहिए ताकि वो बच्चों के पसंदीदा मौज़ूआत का इंतखाब कर सकें। इसका मतलब ये है कि मुसन्निफ़ को एक बच्चे की नज़र से अपने मौज़ू का इंतखाब करना चाहिए। अगर मुसन्निफ़ पुरानी लोक कहानियाँ और दास्तानें बयान करना चाहता है तो उन्हें मौजूदा दौर की साइंसी इजादात से आमेज़ करना ज़रूरी है। आमेज़ यानी मिलाना, ताकि बच्चे अपने आप को उनसे जोड़ सकें। तख्लीक़ात का बच्चों के तजुर्बात की दुनिया से मुताबिकत रखना ज़रूरी है, वरना बच्चे दिलचस्पी नहीं लेंगे। इसलिए बच्चों के लिए लिखते वक्त मुसन्निफ़ को ख़ुद बच्चा बन जाना चाहिए। इस तरह इतने जवाब में आपको वजाहत करना है। आगे कहा गया कि सही मुतबादिल का इंतखाब करके जुमला मुकम्मल कीजिए। तो देखते हैं क्या है सही मुतबादिल। मेरा बचपन, लड़कपन और जवानी सभी गुर्बत व इफलास और समाजी बेइंसाफ़ियों का मुकाबला करते हुए गुजरे। प्राइमरी स्कूल और मिडिल स्कूल का ज़माना इंतहाई उसरत। देखिए आप कंफ्यूज मत हो, उसरत, उजलत और हसरत। उसरत और हसरत में आप नहीं कंफ्यूज हो। उसरत यानी तंगी होता है, हसरत यानी होता है किसी चीज़ का तमन्ना होना, हसरत होना। तो जवाब क्या है यहाँ पर? उसरत। तीसरा पूछा गया है कि डैश के ज़माने में मिडिल स्कूल के इम्तिहान में बोर्ड के 25 मुमताज़ तलबा की फहरिस्त में मेरा तीसरे मकाम पर नाम था। तो क्या आएगा? इफलास आएगा। इफलास यानी तंगी, गरीबी में। चौथा है कलील तनख्वाह में वालिदैन और बहनों की डैश के साथ अपने बीवी बच्चों की डैश के लिए खासे पापड़ बेलने पड़े। तो ये क्या आएगा? कलील तनख्वाह में वालिदैन और बहनों की परवरिश। पहले इसमें क्या आएगा? परवरिश के साथ अपने बीवी बच्चों की किफ़ालत आएगा। दूसरे में किफ़ालत के लिए खासे पापड़ बेलने पड़े। फिर आगे देखते हैं क्या है कि फ़िक्रे के लिए एक लफ्ज़ लिखिए। मसलन अदब लिखने वाला अदीब है ना, अदब लिखने वाले को अदीब कहते हैं। उसी तरह तरतीब देने वाला उसको क्या कहते हैं? मुरत्तब। मुरत्तब कहते हैं। इस तरह से आप लिखेंगे मुरत्तब। फिर तसनीफ़ करने वाला को मुसन्निफ़। मुसन्निफ़ आप सबको लिखना आता ही है इस तरह से। फिर क्या पूछा गया कि तहरीर करने वाला, तो क्या लिखेंगे आप? मुहर्रिर। मीम है और फिर 2 रे, इस तरह से रे पे तशदीद रहेगा और क्या लिखेंगे? मुहर्रिर। ठीक है, आगे है तर्जुमा करने वाला। तो तर्जुमा करने वाला क्या होता है? मुतरज्जिम। मुतरज्जिम आपको इस तरह से लिखना है, मीम ते रे फिर जीम और मीम, मुतरज्जिम। ठीक है, आगे कहा गया कि लाहिका साज और साबका ना लगाकर 4 मुरक्कब अल्फाज बनाइए। तो आप इस पे क्या क्या बना सकते हैं? 4 पहले हम साज पे देख लेते हैं। यहाँ पर आप बना सकते हैं कार साज, और क्या बना सकते हैं? घड़ी साज बना सकते हैं, ना साज बना सकते हैं, नून लगा के, नून अलिफ लगा के। ना साज यानी बोलते हैं ना हम, हमारी तबीयत ना साज है। तो इस तरह से 3 हो गए और आप बना सकते हैं चारह साज। ठीक है,
پھر آگے ہے نا لگا کر، سابقہ نا، یعنی پہلے ہمیں نا لگانا ہے اور پھر بنانا ہے. تو آپ نا لگا کر 4 کیا کیا بنا سکتے ہیں؟ ناکام ہے نا، ناکام. ٹھیک ہے. پھر نامراد آپ بنا سکتے ہیں اس طرح سے. نااہل بنا سکتے ہیں، نااہل. اور کیا بنا سکتے ہیں؟ نالائق بنا سکتے ہیں. تو اس طرح سے 4 ہو گئے. پھر مثال دیا گیا ہے کہ مثال کے مطابق واحد کی جمع اور جمع کی واحد لکھیے. مثال صنف کی جمع اصناف، تو سلف کی جمع کیا ہے؟ اسلاف. اس طرح سے آپ کو سلف کی جمع اسلاف لکھنا ہے. پھر اطفال کا واحد کیا ہے؟ طفل. طفل. افکار کا واحد فکر. ٹھیک ہے. اس طرح سے آپ کو پورا لکھنا ہے. تو الحمدللہ آج ہم نے 7واں سبق مظفر حنفی سے ایک ملاقات مکمل کر لیا، اس کی مشق سرگرمیاں بھی دیکھ لیں. تو جتنا جلدی ہو سکے آپ لوگ اس کے سوالات اور جوابات اپنے بیاض میں نوٹ کر لیں. اگر میری ویڈیو سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے تو پلیز لائک کریں، اپنے دوستوں سے بھی شیئر کریں. اگلی ویڈیو کون سی ٹاپک پر ہونا چاہیے مجھے یہ بھی بتائیں. چینل کو سبسکرائب کریں. جو بھی ڈاؤٹ ہو تو کمنٹ میں ضرور پوچھیں.